बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हमने KFC के साथ बाइकआउट करना है और फिर साथ मैकडोनल्ड के साथ हमने बाइकआउट करना है, और जितने भी इस्राएली कंपनियां हैं, चाहे वो पेप्सी हो, चाहे वो कोक हो, और इसके जुमरे में बनने वाली पेप्सी के साथ चाहे स्प्राइट बन रही हो, चाहे मिरिंडा बन रही हो, ठीक है, जो भी आपकी ड्रिंक्स बन रही हैं, क्या हमने उनके साथ बाइकआउट करना है और हमें करना चाहिए। और इसके साथ साथ जितनी भी आपकी नेस्ले क्रीम है या आपका शेल पेट्रोल पंप है या जितनी भी ऐसी जो आपको स्पेशल कोड पता है कि जिन कोड की बिना पे जो इस्राएली कंपनियां हैं और जो इसराइल को सपोर्ट कर रही हैं, हम सबको उनका बाइकआउट करना है। सही है, ये वो चीज है जो आज हर बंदा बहस कर रहा है, हर बंदा इसके ऊपर वीडियो भी बना रहा है। कई लोग कह रहे हैं कि मैकडोनल्ड ने इस्राएली फौज को खाना दिया है और 4000 उन्होंने 4000 टन फूड जो है वो पर डे इस्राएली फौज को दिया करेगा। इसके अलावा बाज लोगों की आज उसके बाद न्यूज आई कि वो सिर्फ इसराइल के जो मैकडोनल्ड के रेस्टोरेंट हैं वो कर रहे हैं, और जो बाकी दुनिया के अंदर जो मैकडोनल्ड के रेस्टोरेंट्स हैं वो इसके जिम्मेदार नहीं है और वो ये नहीं कर रहे। ये और इस तरह की बहुत सारी बातें हैं जो हर एक आम इंसान के जहन में आती हैं। हर इंसान सोचता है कि उसको क्या करना है। एक इंसान जो मजहबी बंदा है, जिसको अपने दीन के साथ प्यार है और जिसको पूरी इस हिस्ट्री का पता है कि ज्यूज कैसे आए और वहां पर आके कैसे आबाद हुए और वहां के जो अपने रिहायशी लोग थे उनको कैसे निकाल के बाहर किया, और आज उन ही लोगों के ऊपर जुल्म करके, उनके ऊपर सितम करके उनको निकाल के वहां से बाहर भेज रहे हैं। और बहुत जगहों पे तो मैंने देखा कि लोग यहाँ पर फलस्तीनियों को टेररिस्ट भी कह रहे हैं, सही है, और इसराइल को डिफेंस करने वाला कह रहे हैं। हर बंदे का अपना नजरिया है, हर बंदा अपने जहन से सोचता है। मेरे जहन में क्या आता है, मैं आज आपके साथ ये बात लाजमी करना चाहूंगा। शैतान और इसराइल दोनों को एक पलड़े में रख दीजिए, ठीक है। ये मुझे लगता है कि ये दोनों एक भाई हैं या एक ही आटे के दो पेड़ हैं। अब शैतान की जो हिस्ट्री है वो तो हर बंदे को पता है कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया तो इसने इनकार किया और इसने अपने आप को सुपीरियर समझा कि मुझसे बड़ा कोई नहीं है, और इसने कहा कि मैं उन बंदों को बरगलाऊंगा और सबको बरगला के अल्लाह को, यानी कि अल्लाह को चैलेंज कर रहा है। और इन तमाम जितने भी इंसान हैं, चाहे कोई हिंदू धर्म से है, चाहे कोई ज्यू है, चाहे कोई बुद्धिस्ट है, कोई एथियस्ट है, कुछ भी है, मतलब जितने भी इंसान हैं तमाम को वो जहन्नम में लेके जाना चाहता है। और इसके लिए उसने क्या कहा कि मैं ऐसा रास्ता इख्तियार करूंगा कि इनको हर सूरत जहन्नम में पहुंचा के रहूंगा। और अल्लाह ताला ने जब हुक्म दिया ताजीमी सजदा करने का तो उसने मना किया। क्यों मना किया, वजह क्या थी? वजह सिंपल कि वो अपने आप को बड़ा समझता था और आदम अलैहिस्सलाम को छोटा समझता था। अब इंसानों में आ जाए, इंसानों में तकब्बर, गुरूर, फख्र कुछ भी ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन इसराइल के जो लोग हैं वो 110% अपने आप को सुपीरियर समझते हैं। कोई माने या ना माने अपनी अपनी मर्जी, लेकिन जो मैं अपने दिमाग की बात कर रहा हूं, अगर मैं गलत हूंगा तो मुझे लाजमी मेरी गाइडलाइन कीजिएगा, मुझे बताइएगा कि मैं कहां पर गलत हूं। अच्छा, वो समझते हैं कि जो एक यहूदी है वो ना मरे, उसको कुछ ना हो, बाकी पूरी दुनिया के बंदों को कुछ हो जाए तो बेशक होता रहे। तो इसलिए इस लिहाज से उनका बड़ा नुकसान को महसूस होता है जब कोई एक यहूदी मरता है। मैं ये आपको बताना चाहूं कि अगर आप KFC के साथ इसराइल की कंपनी होने की वजह से और यहूदियों की कंपनी होने की वजह से बाइकआउट करते हैं तो ग्रेट है, ओके। मैकडोनल्ड के साथ आप बाइकआउट करते हैं, बहुत ग्रेट है। आप इसी तरह से जितनी भी इस्राएली कंपनियां हैं उन सब के साथ बाइकआउट करते हैं, बहुत ग्रेट है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ चीजें आपको अपने गिरेबान में भी झांकनी पड़ेंगी।
آپ جب اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ 5 ٹائم نماز پڑھو، اور جب 5 ٹائم جب مسجد سے آواز آتی ہے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، تو تب اپنے نفس کے ساتھ بائیکاٹ کر کے تو مسجد میں کیوں نہیں جاتے آپ لوگ؟ میں نہیں جاتا، ہم نہیں جاتے۔ جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جھوٹ مت بولو، لعنت اللہ علی الکاذبین، تو وہاں پر ہم اپنے نفس کے ساتھ بائیکاٹ کیوں نہیں کرتے؟ شیطان کے ساتھ بائیکاٹ کیوں نہیں کرتے؟ ہم کیوں ایسا کرتے ہیں کہ پھر ہم لوگ جھوٹ بھی بول لیتے ہیں، اور جھوٹ کو بولنے کے لیے ہم لوگ پوری تعویل دیتے ہیں۔ کیوں ایسا نہیں ہوتا کہ ہم کسی کا جب حق مار رہے ہوتے ہیں، جب کسی کے اوپر ظلم کر رہے ہوتے ہیں، اور جب کسی کی چیز کو لے کے کھا رہے ہوتے ہیں، اور جب کسی کا نقصان کر رہے ہوتے ہیں، تو ہمیں کیوں نہیں لگتا کہ یہاں پر بھی تو ہم لوگوں کو بائیکاٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ میں اس ٹائم جو ایک اپنے زندگی کے حالات دیکھتا ہوں، پورے ملک کے حالات دیکھتا ہوں، مسلم قوم کو دیکھتا ہوں، پھر پاکستانی قوم کو دیکھتا ہوں، پھر یہ پاکستانی قوم وہ قوم ہے جو کہ اللہ کے ساتھ وعدہ کرتی ہے کہ اے اللہ آپ ہمیں ایک ایسی جگہ دیجئے جہاں پر ہم اسلام کو صحیح معنوں میں اپلائی کر کے ایز اے نظام تو ہم پوری دنیا کو دکھائیں گے۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ وہی مسلمان، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو قتل کر رہا ہے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا مال لوٹ رہا ہے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی عزت لوٹ رہا ہے۔ آپ کو بائیکاٹ کرنا ہے تو آپ بینکنگ سے بائیکاٹ کیجئے نا، آپ سود سے بائیکاٹ کیجئے، آپ شراب سے بائیکاٹ کیجئے، آپ فضول خرچی سے بائیکاٹ کیجئے، آپ ہر اس چیز سے بائیکاٹ کیجئے جو اسرائیل کی کمپنی ہو یا کہ نہ ہو۔ کیا آپ برگر کھائے بنا نہیں جی سکتے؟ آپ سافٹ ڈرنکس پیے بنا نہیں جی سکتے؟ کیا جنک فوڈ ویسے بھی کھانا آپ کے لیے اچھا ہے؟ کیا ضروری ہے کہ آپ لوگ بغیر ان چیزوں کے نہیں رہ سکتے؟ تو دیکھیے، اگر بائیکاٹ آپ کو کرنا ہے، آج کا میرا میسج یہ ہے، تو سب سے پہلے اپنے نفس کی ناجائز خواہشات کے خلاف بائیکاٹ کیجئے، اور جو آپ کے اینڈ پہ ہو سکتا ہے وہ لازمی کیجئے۔ ہم لوگوں نے عادت ڈال دی ہے، ہماری جو ابھی پرائمری کلاس ہے، میڈل کلاس تو خیر بہت اپ ہے، جو پرائمری کلاس ہے ان کو بھی پراپر ہوٹلنگ کرنی ہے، وہ بھی برگر ڈیلز کھانے کے لیے جاتے ہیں، وہ بھی سافٹ ڈرنکس گھر میں لازمی لا کے پیتے ہیں۔ صحیح ہے، ہر بندے کو اگر 2 وقت کی روٹی ملتی ہے، اگر باعزت روزگار ملتا ہے، تو ضروری ہے کہ اتنا بہت سارا کمانا؟ آپ تھوڑے پہ راضی ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ آپ کے تھوڑے اعمال پہ راضی ہو جائے گا۔ یہ باتیں تو سمجھنے کی ضرورت ہے نا۔ تو میں ان تمام چیزوں کو جو کہ کہیں نہ کہیں جا کے اسرائیل کو سپورٹ کرتی ہیں، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے یہ ان کا بائیکاٹ کرنے کا تو میں اعلانیہ کہتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر بندہ اپنے نفس کے اندر جھانکے، اپنے کردار کے اندر جھانکے۔ آج سے وعدہ کیجئے اپنے نفس کے ساتھ آپ لوگ بائیکاٹ کریں گے، آپ جھوٹ نہیں بولیں گے، آپ سود نہیں کھائیں گے، آپ زنا نہیں کریں گے، آپ شراب نہیں پیئیں گے، آپ حرام نہیں کمائیں گے، آپ ہر وہ کام کریں گے جو اللہ نے حکم دیا، جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کر کے دکھایا یا بولا کہ یہ کرو، اور ہر اس کام سے بچیں گے جس کام سے اللہ تعالیٰ نے بچنے کا ہمیں کہا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بچنے کا کہا اور اس کام کو نہیں کیا، اور پھر ساتھ ساتھ حکم دیا کہ اس کام کو نہیں کرو۔ یہ چھوٹا سا فارمولا اگر ہم لوگ اپنا لیتے ہیں تو دنیا میں کوئی ایسی طاقت نہیں ہے کہ وہ آپ کو نیچا دکھا سکے، آپ کو غلام بنا سکے۔ جب آپ اپنے نفس کے غلام بنتے ہو تو پھر سب کے غلام بنتے ہو۔ جب آپ اپنے نفس کے غلام نہیں بنو گے تو دنیا میں کوئی آپ کو غلام نہیں بنا سکتا۔ تو بائیکاٹ کیجئے، آج صرف لڑائی کی وجہ سے نہیں، ہمیشہ کیجئے، ہمیشہ کیجئے، اور اس چیز کو سمجھیے کہ ہم نے
صرف اس دنیا میں نہیں، آخرت میں ایک لامحدود زندگی کے لیے سارا کچھ کرنا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو اور تمام وہ لوگ جو لوگ ابھی اس دین سے دور ہیں، دین کو سمجھ نہیں پا رہے، کل وہ مر جائیں گے، اللہ کے سامنے چلے جائیں گے، وہاں شرمندہ ہوں گے، ایک لا تعداد ٹائم کے لیے ان کے لیے عذاب ہے، تو ان کے لیے پریشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بچائے، اللہ ہمیں ایمان کے اوپر قائم رکھے، اللہ تعالیٰ سب کے اوپر رحم والا معاملہ فرمائے، اور اللہ ان تمام لوگوں کو ایمان دے جو لوگ ابھی اسلام اور ایمان کو سمجھ نہیں پا رہے اور ایمان سے دور ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنی زندگی کا ہر دن آخری دن سمجھ کے گزاریے تاکہ آپ کی آخرت کامیاب ہو سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔